بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں اضافہ ہو، اس کے مال و زر میں اضافہ ہو، صبح و شام اس کی دکان، اس کے کاروبار اور اس کی فیکٹری میں کام کرنے والے مزدوروں کے ساتھ ساتھ اس کے رزق میں بھی اضافہ کیا جائے، تو اس شخص کو یہ حدیث یاد رکھنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں بے پناہ اضافہ کر دیا جائے، اس کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی اضافہ کر دیا جائے، تو اس شخص کو چاہیے کہ صلہ رحمی کرے، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بھائی بھائی بن جائیں، ایک دوسرے کے ساتھ صلہ رحمی کریں، ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آئیں، آپس میں رشتہ داریوں کو جوڑنے والا معاملہ پیش کریں، نہ کہ رشتہ داریاں توڑنے والا۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 5986۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔